صلوات پڑھو سبحان اللہ صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے بلند سبحان نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری مل کے بولو حیدری صلوات بابا صلی اللہ حاضرین سامعین معززین میرے واجب الاحترام بزرگ نوجوان بھائی اللہ دے پنجتن پاک کو نسب دا ٹوریا قبول فرمائے مالک بانیان دے رزق توفیقات وچ اضافہ فرمائے میرا مالک بانیان دیا پریشانی تکلیف سوائے غم حسین دے میرا مالک کوئی نہ جنہیں جنہیں لوگاں میرے ذمے جو دعائیں لائیں میرے مالک اس مجلس حسین دے صدقہ انہاں لوگاں دیا دعائیں قبول فرمائے اس مشکل وقت ساڑھے باہر میں دزود فرمائے مل کے درود پڑھوا لے محمد دی ذات اجمع کافی ہے صلوات بلند آواز دے اجازت ہے مجلس حسین پڑھی جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے میں کوئی لمبی چوڑی مجلس پڑھنی کوئی نہیں میں جلدی جلدی ایک دو قصیدے اون دے بعد دو وین تے دعا جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے کون سی بات ہے جو دل میں اتر جاتی ہے توجہ ہے حیدری میں چار سطرہ پڑھنی ہیں مجلس حسین جنت پڑھسی جب محرم کے جلوسوں پہ نظر جاتی ہے کون سی بات ہے جو دل میں اتر جاتی ہے کون سی بات ہے جو دل میں اتر جاتی ہے غازی دے نوکر سر چوائے کون سی بات ہے جو دل میں اتر جاتی ہے ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے ان کی اولاد علم دے کے ڈر جاتی ہے واٹ زندگی ہو حیدری ایج نہیں ہاتھ بلند کر کے نام علی حیدری تو واٹ زندگی ہوئے ہاتھ کاٹے تھے علمدار کے جن لوگوں نے ان کی اولاد علم دے کے ڈر جاتے ہیں مل کے درود پڑھو آل محمد صلی اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات الذی قال فی شانہ وما صلی اللہ رحمت للعالمین بلند صلوات
سلوات بلند آواز نال پڑھو، اجازت میں جناب قصیدہ سنا، میں اجازت ہے پڑھی قصیدہ، انگال دی خوشی ہے، توجہ ہے، انگال دی خوشی ہے، انگال دی خوشی ہے، ہن بندے سارے سیانے بیٹھے ہو، میں آکے انگال دی خوشی ہے، میں بالکل خالص سرے کی جناب کو پیش ہوں، ہوں کوئی سیاح بندہ پوچھے قاضی صاحب کی گال دی، این گال دی، کی گال دی، لطف لونے جڑے لی دینا کر بیٹھے ہو، انگال دی خوشی ہے میرا پیر جو علی ہے، تھوڑی زندگی ہو، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، انگال دی خوشی ہے میرا پیر جو علی ہے، حیدری تھوڑی زندگی ہوئے، انگال دی خوشی ہے میرا پیر جو علی ہے، خوشحال زندگی ہے، خوشحال زندگی ہے، کیوں میرا پیر جو علی ہے، حیدری میرا پیر جو علی ہے، علی دے در دی فضیلت، علی بادشاہ دے دردہ مقام رساوائے، مقام کتنا بلند ہے، اس دردہ مقام کتنا بلند ہے، لطف لوائے لیا لو میں پیادا، این باک دردے چک دے نٹھے ولی ہزارا، تو آٹھ زندگی ہوئے، حیدری اگلی سطر دے ہر حلالی بولے سی، بہت بڑی صدر بھی پڑھنا میں پی آتا، پاک درد چک دے ڈٹھے ولی ہزارا، روٹی دے بدلے ملیا اٹھا دیا کدارا، اتنا اتنا بڑا سخی ہے میرا پیر جو علی ہے، تھوڑی زندگی ہو، تھوڑی زندگی ہوے، لوگ آدھے شیعہ ہر ویلے خرچے کریں دن مجلساں لنگر، اللہ جانے کیویں، پوری توجہ، لطف لمنے، بہت بڑا شعر بھی پڑھدا، اے مجلسا کرے دل لنگر بھی چلے دل، گھر بار دنیا داری کیویں ودے دل، سنا حیران مولوی ہے کیوں میرا پیر جو علی ہے، تھوڑی زندگی، بڑی مہربانی، انج نہیں ہاتھ بلند کر کے حیدری، لوگ آدھے شیعہ ہر ویلے علی علی، ہر ویلے علی کریں، مجلس سے جلی علی، جلوس سے جلی علی،
तू जानता नहीं जाहिल जमाने का अली साढ़े सह सह मौजूद है थोड़ी जिंदगी हो तू आता सिर्फ मजलिस सिर्फ जलूस आ मेरे को सुन मैं पिया दा उठ दे अली अली है बहादे अली अली है सुना तुर दे अली अली है खा दे अली अली है एक ऐसी आशिकी है मेरा पीर जो अली है बड़ी मेहरबानी मिल के दरूद पढ़वा ले मोहम्मद इजाद मैं एक तर्ज है पुराने जाकर दी पुराने जाकर तुर गए मालिक उन्होंने बजुर्ग के दर्जात बुलंद फरमावे नबी बख्श चोइय साहब एक तर्ज पढ़ते होंगे और जिन्हें बजुर्ग उन्हें कुछ सुने हो मैं तर्ज शुरू करे सा तो पता लग वैसे वाकई चोइय साहब पढ़ते हैं कसीदा बिल्कुल नवा लफ्ज नवे तर्ज बजुर्ग की है इजाजत पढ़िए जे सारे अली मैं थोड़े मिजाज के मुताबिक कसीदा भी पढ़ना जे सारे फहीम अब्बास जे सारे अली हैं जे सारे अली हैं तवल एक अली दा खुदा दी खुदाई ते वखरा मकाम हर बंदे बोले हाथ जे हैदरी वाड़ जिंदगी होवे वाड़े तनु सलाम वार जिंदगी हो ताई तो प्यादा जिस सारे अली है तवल के अली दा खुदा दी खुदाई ते वखरा मकाम है जिस सारे अली है हाथ बुला दी लड़के नाम अली है खुदा दी खुदाई वार जिंदगी हो वखरा मकाम सारे अली तवल एक अली दा खुदा दी खुदाई ते वखरा मकाम खुदा दी खुदाई ते वखरा मकाम उंदा नाम मुहम्मद लकब जैदा पाके बड़ी मेहरबानी जियो अली वाले बड़ी मेहरबानी हाथ बुलंद हैदरी उंदा ना मुहम्मद लकब जैंदा बाकिर हे हुज्जत खुदा दी ते पंजवा इमामे जनाब रसूल खुदा दा दौर एक शख्स आया जिंदा नाम तारीख लिखे ने जाबिर जाबिर तारीख भी पढ़ता जाबिर आके सलाम किया या रसूल अल्लाह मेरी जिंदगी के मुतलिक तक कुछ फरमाओ मेरी जिंदगी है कितनी मेरी जिंदगी होना क्या है दौर है जनाब रसूल खुदा दा हसनैन दा नाना नबियां दा सुल्तान नबी जाबिर दे पास रे के मुस्कुरा के आते हैं तू ओ खुश नसीब जो जिंदगी भी पास करे से
جابر سوال پہ کرے دے حسنین دا نانا نبی دا سلطان نبی مسکرا کے جابر دے پاس دیکھ کے فرمائے دے نے تو او خوش نصیب جو زندگی بڑی مہربانی جدا سامنے آوجیو محمد ہاتھ بلا کر کے ہے دری جدا سامنے آ ونجیو محمد حکم محمد دا دیوے سلام امام محمد باقر علیہ السلام دا دور ایک شخص آیا مولا کو سلام کیتا جواب ملیا مولا جی ایک سوال کرنا ہے تو جواب تو دو آپ نے فرمایا پوچھ کیا پوچھ نہیں آدھا مولا احکام شریعت دن نماز روزہ حج زکات ولایۃ علی مولا کا ساسا ہی تو انہیں جو افضل عبادت کیڑی ہے پریشان ہو گئے میں شیروں پڑھتا پیا جڑا ساری زندگی بھول ہی نہ آپ نے فرمایا ہر عبادت دا اپنا مقام ہے وہ آدھے نہیں مولا دساؤ افضل عبادت کیڑی آپ نے فرمایا ولا علی ہوں نوکر بیٹھے والی بادشاہ دے سارے وہ شخص پریشان ہو گیا مولا کیا پیا دے ہو امام دی آواز آئی خبر آ نہیں میں علی میں علی دا پترا امام محمد باقر علیہ السلام اس شخص دے بدرے کے بھر میں دین خدا نے جیڑی شریعت دیتی ہے اُدے وچ خدا نے رعایت دیتی ہے اُدے وچ خدا نے رعایت دیتی سنو مگر جیڑ دل زندگی ہو مگر جیڑے دل وچ قسم ہے خدا دی ولایۃ علی نہیں اس زندگی حرام توجہ ہے کوئی مل کے درود پڑھوا لے محمد بن کے نوکر ہر مسلمان دا دعوی کوئی ادھے جنت پہلے میں ویسا کوئی آدھے پول تو پہلے میں ٹپسا کوئی آدھے نہیں تو بعد جے میں پہلے ہاں جنگے نا مسلمان جے جنگے کوئی آدھے جنت میں ویسا کوئی آدھے میں ویسا میں گل ہی مکہ دا میں تواڈی ملنگا دی گل پہ بن کے نہ کر مالکہ داریا جو ہے بول تکی مومن شیا جو ہے ہاتھ بلند کر کے حیدری بن کے نہ کر مالکہ داریا جو ہے بول تکی رک سی مومن شیا جو ہے بن کے نہ کر شیا جو ہے بڑھ کے نہ کہے مالکہ داریا جو ہے بلت کی وے رک سی مومن شیا جو ہے اللہ سا کو پیر حسین عطا کیندہ
نصیب والے شیعہ وجہ میں پیل سینا اللہ سا کو پیر حسین عطا کیتا بل اسا تے وکھرا کرم خدا کیتا بل اسا تے وکھرا کرم خدا کیتا اسی وار دا جیون کے تھیا جو ہے کربل دے گیا جو ہے مالک تھوڑی زندگی دراز کرے مالک تو کوئی رکھ نہ دے سوائے غم حسین دے مرے پتر جوان تا بچڑے دی دینا قبر چ آپ اللہ تری ہائے قبول کرے اور کھڑی ویڑے سوئے دینا چاہے میا تھے وہ بچڑے دی دینا قبر چ آپ سو سے اگلا ویڑ کرنا ماتم کیا بات ہے بھائی ایک گٹھی ہوئے پتر گورے تو چایا بیٹھا میں دی کبار اللہ تعالی ماتم قبول کرے بڑا قیام تولے پیو اصغر دا تے کیتی بیٹھا کبر تیارے ہائے وہ پتر صغیر دے سمن دی جا بیٹھا ہنجواں نال ایک منزل ہور ودھا میں نوکر اللہ تعالی ماتم قبول کرے تواڈی محبت لے کے ایک وین ہور وین او پیا پڑھدا جس تے مجلسہ مک ویندی جنہاں دی چھوٹی اولاد چھوٹے بال پیو ماں کو وڈے پیارے ہوندے وین کیتے شہزادہ علی اصغر دا
ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਵੈਣ ਪਿਆ ਪੜਨਾ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਤੀਰ ਮਰੇ ਫੁੱਲ ਜੀਆ ਬਾਲੇ ਉਹ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਜੇ ਨਾ ਪਿਓ ਪਕੜੇ ਦਾ ਵੈਂਦਾ ਅਸਗਰ ਤੀਰ ਸੀਨਾ ਪਿਆਰਾ ਕੀਤੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਯਾਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਸੁਣ ਸੇ ਗਲ ਦਾਲਿਓ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਭੇਣ ਖੇਮੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਦੇਦੀ ਖੜੀ ਏ ਕਾਸਿਮ ਟੋਰੇ ਅਸਵਦ ਲਾਸ਼ ਆਈਏ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਏ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਖੈਰ ਹੁਸੈਨ ਏ ਦਸਾ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੀਨ ਬਚਦਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ ਅਕਬਰ ਟੋਰੇ ਅਸਵਦ ਲਾਸ਼ ਆਈ ਬੀਬੀਆ ਦੀ 18 ਸਾਲ ਬੁਰਗੀ ਅੱਜ ਪਲੇਂਦੀ ਰਹੀਆਂ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਖੈਰ ਹੁਸੈਨ ਰਸਾ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੀਨ ਬਚਦਈ ਗੈਰਤ ਵਾਲੇ ਹਲਮਾਲੇ ਅਬਾਸ ਕੁਟੋਰੇ ਅਸਵਦ ਲਾਸ਼ ਆਈਏ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਜਦੇ ਸਹਾਰੇ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਚੁੱਟੁਰੀਆਂ ਮੀ ਹਲਮਾਲੇ ਅਬਾਸ ਦੀ ਖੈਰ ਹੁਸੈਨ ਰਸਾ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੀਨ ਬਚਦਈ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਫੇੜ ਉਮੀਦ ਤਾਂ ਲੱਗ ਗਈ ਆਈ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਮੁੱਕ ਗਈ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਮੇਰੀ ਫੌਜ ਮੁੱਕ ਗਈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਖਬਰਾਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜੋੜੀ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹੀ ਮਨ ਦਰਿਆ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਗਏ ਆਦੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੁਸੈਨ ਰਸਾ ਨਾਨੇ ਦਾ ਦੀਨ ਬਚਦਈ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਭੇੜ ਇੱਕ ਨੁਸਖੇ ਨਾਲੇ ਦੇ ਦੀਨ ਬਚਾਵਣ ਦਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਕਿਹੜਾ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਤੂੰ ਮਾਹੇ ਤੂੰ ਜਾਣਦੀ ਏ ਛੋਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਮਾਵਕ ਵੱਡੇ ਪਿਆਰੇ ਹੋਦੇ ਸੈਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰੁਬਾਬ ਕੁਆ ਕਸਗਰ ਮੈਂ ਕੁੜੇ ਮੈਨੀ ਨਿਫਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਨੂਏ ਭੇੜ ਵੀਰਾ ਤੁਰ ਪੈਣ ਕਿੱਥੇ ਆਏ ਜਿੱਥੇ ਵੱਖਰੇ ਖੈਮੇ ਜਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਸਗਰ ਕੁਚਾਈ ਬੈਠੀ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਦੀ ਬੈਠੀ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਦੀ ਬੈਠੀ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਪੇਕਾ ਵਤਨ ਹੋਵੇ ਅਸਗਰ ਮਾਂ ਮਜਬੂਰ ਅੱਜ ਮਾਂ ਦਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ ਪੇਕਾ ਵਤਨ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਕੁ ਮੰਗ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੇਵਾ ਇਹੋ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੁਸੈਨ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੁਬਾਬ ਮੈਂ ਕੁ ਗਰੀਬ ਸਮਝੀ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਹਸਰਤ ਅਸਗਰ ਪਾਣੀ ਪੀਵਿਆ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੁਬਾਬ ਅਸਗਰ ਮੈਂ ਕੁੜੇ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਨ ਮੁੱਕ ਅਸਗਰ ਚਾਇਸ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਰੱਖ ਅਸਗਰ ਬਹੁ ਪਿਆ ਰਹੀ ਜੀ ਮੌਲਾ ਕੈਨਾਤ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇ ਗਲਤ ਆਲੇ ਉਹ ਸੈਯਦ ਅਸਗਰ ਕੁਚਾ ਕੇ ਟੁਰੇ ਦੋ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਗਈ ਹੈ ਚਾਰ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਗਈ ਹੈ ਪਿੱਛੋਂ ਹੱਕਾ ਲਾਈਏ ਮੌਲਾ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਰੁਕਵਾ ਸੈਯਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੁਬਾਬ ਡਰ ਗਈ ਤੀਰਾਂ ਤੂੰ ਤਲਵਾਰਾਂ ਤੂੰ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀ ਡਾਪਾ ਤੂੰ ਡਰ ਗਈ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਤੂੰ ਡਰ ਗਈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ 9 ਲੱਖ ਬੇਗੈਰਤ ਚ ਪੀ ਆਵੇਂਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਵਣ ਲੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਾ ਖਿਮਾ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਇਆ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਏ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਅਸਗਰ ਗੁੱਚਾ ਕੇ ਵੱਖਰੇ ਖੇਮੇ ਜਾਈਏ ਸੋਹਣੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਢਾਲ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਸਗੀਰ ਆਈ ਲੋਹੇ ਦੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਔਖਾ ਜੀ ਆਵੇਣ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਢਾਲ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ 3 ਜਾਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਔਲਾਦੇ ਮੈਂ ਔਖੀ ਜੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰੇ ਨਾ ਵਾ ਚਾਦਰ ਤੂੰ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਸਸਗਰ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਧੀਏਸ ਦੂਜਾ ਟੁਕੜਾ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਸਸਗਰ ਦੇ ਗਲ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬੰਧੀਏਸ ਤੀਜਾ ਟੁਕੜਾ ਜੁਦਾ ਕੀਤਾ ਸ ਦਾੜੀ ਦੇ ਤੱਲੂ ਵਲਾ ਕਿਆ ਸੀ ਇੰਨਾ ਲਿਲਾ ਇੰਨਾ ਲਿਲਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਮਾਤਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਕੁਯਾਰ ਹੋ ਗਈ ਅਸਗਰ ਤਿਆਰ ਅਸਗਰ ਗੁਚਾ ਕੇ ਖੈਮੇ ਤੂੰ ਬਹਿਰਾਈ
سید دی آواز آئی رباب اسگر نے بی بی آدھی مولا ہی میں نہیں دی پہلے آدھی بھائی وال بھیڑ بلا سید اکل ماری زینب بھی لیا زینب میرے قریبا بھیڑ بھی راد قریبا یہ بھی را بھیڑ گسرے ممبر دی قسم میری سین رباب اکل ماری مسوما تو ہی میرے قریبا جی ماں دے کول آئیے سید دی آواز آئیے رباب ہن اصغر میں کلے غیرت آلے حسین ہاتھ بدائن ممبر دی قسم میری سین اصغر حسین دے تد رکھے بی بی رباب دی آواز آئیے بادشاہ علی دی دی ہاتھ ودا میری سین زینب ہاتھ ودائن میری سین رباب معصومہ دا ہاتھ پکڑے ہے زینب دے ہاتھ دے رکھے اس ماتم کر کے آدھی حسین تو جان میں دا اصغر جانے زینب تو جان میری معصومہ جانے میں خالی جھولی پی وے دیا ایویں سمجھ سا اللہ میں کو اولاد نہیں دتی ایویں سمجھ سا میں رباب بے اولاد ابھی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ مینو کر آدھی مولا ہی میں سمجھا میں بے اولاد آمی غیرت آلے ہو اصغر کو چاہ کے ٹوئے ہے حسین ترے قدم دے گی چوتھے قدم دے گی میری سین رباب مٹی دے جھڑ پئی سجے پاسو کھڑی آئی علی دی دی زینب کھبے پاسو کھڑی آئی خالی چھولی علی بی بی کلثوم زینب دی آواز آئیے بھر جائی میں نو دیکھ میری جوڑی ٹر گئی ہے میری سین کلثوم دی آواز آئیے بھر جائی جنہ دی اولاد نہیں ہو دی انہ دی نف ویندی غیرت آلے ہو سید دھاوے قدم دے گئی ہے بی بی حقل ماری ہے ہائے غریب غیرت آلے ہو سید واپس ولے ہے حقل مار کے آدھے رباب اس گھر کچھا کے پے کے وطن توروان میں جانا کر بلا دا میدان جانے میری بھیڑی جانے بی بی آدھی ہے نہیں مولا میں اس گھر واسطے نا پہروں دی میں کو تیرے نانا دی شریعت یاد آگئی ہے سید آدھے رباب کیلی شریعت ماتم گھر کے آدھی ہے تیرے نانا دی شریعت ہے جنک ہے کسی باقی تونجے پہلے پانی پی بیوڑا پوند ہے میں ناسگر ترے نہیں دے دسا ہے میں نہیں حسرات آئی اسگر پانی پیوے کرنا ماتم کرنا ماتم ہو گئی میرے سیدی مجلس سیدی آواز آئی رباب آکھے تب پانی منگا مولا کہہ دے کولوں سید دی آواز آئی اصغر دے قاتل بی بی دی آواز آئی نہیں مولا تو سجان دے ہو جنہ اکبر کو برچی لگی کربلا دے میدان چھلان ہوئے برچی اکبر کو کھا گئی جی میں جو چھے مہینے دائی پینگے ستا ہو جائی اچھل کے سمین دے آئے ارکان دے بھار رنہ شروع کی تیس میدان آلے پاس لے گیا تھا اکبر آج میں جوان ہوا تیرے دشمنہ تو بدلا لوا جنہ دیکھو برچی ماری ہو گئی میرے سیدی مجلس تو رپیا حسین چھے مہینے آنے پتر کو چاہ کے میدان چاہے میں بزرگاں دا ایک وینڈ کرنے جس دے مہر حسین لگی ہوئی میدان چاہے اکبر دا بابا ایک ظالمہ دے حسین قرآن چاہیا دے ماتم کر میں تمہیں سوڑ ایک ظالمہ دے حسین قرآن چاہیا دے بیا جو نال کمینہ کھڑائی اندے پاس ریکیا دے اندی کائی نہیں مننی وہاں ویچ کر بل دے توڑے لکھ قرآن چاہوے او اندی ماں ولی آئی رکھ ہاتھ پاسے دے سینے دے ہاتھ مار کے آکھنا ہے حسین سنے سنے وین سنے او ظالمہ دینی کو خطرہ پھیڑ دی وانچہ دردہ اندہ کوشگیا اپاس بھیرائے ظالمہ دین ہونے چھاٹ دوڑی اسار لوٹ لونی اے اندی پھیڑ دی پاک سالمہ دے جس غازی دے سہار